السلام علیکم دوستو. تو دوستو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے پہلے مکہ کی زیارت کر لیں. دیکھیں ماشاءاللہ کتنا خوبصورت اور پیارا منظر ہے. تو دوستو ویڈیو میں شروع کرنے والا ہوں, لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے دعا کی درخواست ہے کہ آپ شیخ صاحب کے لیے دعا کریں کہ اللہ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے. ویڈیو میں شروع کرنے جا رہا ہوں, اس میں آپ میں شیخ صاحب کا دیدار بھی کرواؤں گا اور ان کی پیاری سریلی آواز بھی سناؤں گا. چلے آئیے ویڈیو میں. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں, کیونکہ میری نیکسٹ ویڈیو بھی آپ تک پھر مل جائے گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, جب چاہیں فلک برسائے, جب چاہیں فلک رک جائے, ڈوبا سورج کسی نے بھی پھیرا نہیں, ڈوبا سورج کسی نے بھی پھیرا نہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. وجہ تخلیق کائنات, وجہ تخلیق کائنات, محمد کی تخلیق سے خدا آشکارا. اللہ محمد کی تخلیق سے خدا آشکارا. جان ہے وہ جہان کی, جان ہے جہان ہے, تاجدار عرب و عجم, تاجدار عرب و عجم, بانی پاکستان, تاجدار عرب و عجم, بانی پاکستان, تاجدار عرب و عجم, بانی ایمان, محسن انسان, سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان کی وجہ سے جو رعایتیں اسلام میں دی گئی ہیں, کسی امت کو نہیں دی گئی ہیں ان کی وجہ سے, ان کی نبیوں کی وجہ سے, اور بتا بھی دیا ہے انہوں نے. آج سے آپ کا نعرہ یہی رہے گا, بانی پاکستان, تاجدار عرب و عجم, ہمارے ایمان کی جان, تاجدار عرب و عجم, ہم عشق کے بندے ہیں, کیوں بات بڑائی ہے, کرنا ہے ہمیں وہی جو من میں سمائی ہے. یہ اپنا نعرہ ہمیشہ رکھیں, تاجدار عرب و عجم, بانی پاکستان, تاجدار عرب و عجم, بانی ایمان, تاجدار عرب و عجم. سیدنا محمد کی تخلیق سے خدا آشکارا. وہ نہ تھے تو کچھ بھی نہ تھا, وہ نہ ہوں تو کچھ بھی نہ ہو, ڈھونڈے خدا کو تو کہاں, جانب مصطفیٰ تو دیکھ, جلوہ حق چھپا ہوا ہے مصطفیٰ کی ذات میں. سبز گنبد محیط عالم ہے, سبز گنبد محیط عالم ہے, سبز گنبد محیط عالم ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان کے تعاون میں جن لیڈروں نے تعاون کیا ہے ان کو خدا جزائے خیر دے, اور جو پاکستان کے بنانے میں تعاون کیا ہے اور شہداء ہوئے ہیں, شہداء زندہ ہوتے ہیں اللہ کے ہاں, ان کو ہم سب کی طرف سے دائمی سلام اور ہمیشہ سلام. اور میں آقا جی سے پوچھ لوں گا, مقدم پیشگی کہہ دیتا ہوں, آقا جی کی طرف سے بھی ان سب کو سلام. سلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین.